بسم الله الرحمن الرحيم. وہ دعائیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے مانگتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اے اللہ غم رج غم رنج عجز سستی بخل اور بزدلی اور شدت قرض اور لوگوں کے غلبے سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وغلع الدین وغلبۃ الرجال.